हाय अस्सलाम वालेकुम। मैं निदाली मुबीन मज़र एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। देखती आंखों सुनते कानों आप सबको मैं निदाली मुबीन मज़र का ढेर सारा सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आई लव यू, धक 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 धक। ईच वन ऑफ यू, हर उस पर्सन को जो पहले दिन से लेकर आज तक मेरे साथ मेरी वीडियोस पर, मेरे चैनल पर, मेरे डिवाइन सोल बना हुआ है और मुझे रोज़ाना डेली की बेस पर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते हो। अपने आप को हील करवाने के लिए मेरे कमेंट बॉक्स पे आकर आप लोग कमेंट करते हो। थैंक यू ऑल, ईच वन ऑफ यू। ठीक है जी। यहाँ पर नए आने वालों को मैं बता दूं कि ये एक बहुत ही शॉर्ट रीडिंग रहने वाली है, जिसमें हम देखेंगे कि एंजल्स आपको इमरजेंसी में अभी के अभी क्या मैसेज देने वाले हैं जब ये रीडिंग आपके पास पहुंची है। मेरी ये रीडिंग जस्ट टू जस्ट इल्म की बेस पर होती है। ये जर्नल है, कलेक्टिव है, टाइमलेस है, सभी किस्म के पर्सन के लिए नहीं है। तो सिर्फ इस एनर्जीज की रीडिंग मेरे साथ रेजोनेट नहीं होगी, अंडर 18 के लोगों के लिए रेजोनेट नहीं होगी, खास करके सेम जेंडर सेक्स वाले लोगों के लिए मेरी कोई भी रीडिंग रेजोनेट नहीं होती। ठीक है जी। इल्म की बेस पे इसको लीजिएगा। करने वाली ज़ात अल्लाह की है, कुन फयाकुन की है। मैं जस्ट इल्म की बेस पर यहाँ पर आपको आपका अहम मैसेज बताने वाली हूँ कि आने वाले फ्यू आवर्स के अंदर या फ्यू डेज़ के अंदर, आने वाले फ्यू डेज़ 2 से 3 डेज़ के अंदर आपके लिए क्या ब्लेसिंग्स आने वाली हैं। ठीक है जनाब। यह ऐसा क्या काम है जो आपको करना चाहिए। तो सबसे पहले पॉजिटिव हो जी, अपनी सारी की सारी एनर्जीज डेक पे ले आइए और देखते हैं कि एंजल्स, यूनिवर्स, अल्लाह आपको क्या बताना, क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। प्लीज़ ज्वाइन, प्लीज़ एंजल यहाँ पे ये बता दीजिए जिन की नज़र के सामने से इस वक्त ये रीडिंग गुजर रही है, आप उनको क्या अहम मैसेज देना चाह रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा जी यहाँ पर कुछ सिनेरियो इस तरह का बन रहा है। ये ऑल ज़ोडिएक साइन रीडिंग है। यहाँ पे वर्ल्ड का कार्ड बताता है कि यहाँ पे हर किस्म के लोगों के लिए ही रीडिंग निकल कर आ रही है। ठीक है जी। और बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जीज को हम यहाँ पे एंड में देखेंगे कि क्या निकल के आता है। ओके जनाब, यहाँ पर जो मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है, मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये ऑल ज़ोडिएक साइन रीडिंग है और आप लोगों में से बहुत से लोगों के ऊपर अच्छा खासा मैजिक का सर्कल शुरू होने को है। कुछ लोग अपने लव पार्टनर के लिए, क्रश के लिए, लवर्स के लिए बहुत ज़्यादा अग्रेसिव होते हुए मुझे नज़र आते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्से में आते हुए नज़र आते हैं, जज्बाती होते हुए नज़र आते हैं, सेक्सुअल होते हुए नज़र आते हैं। बहुत से लोगों के लिए कुछ एक लाइफ का सर्कल कंप्लीट होकर एक नेक्स्ट सर्कल शुरू होने को है। ठीक है जी। यहाँ पे खास करके उन लोगों के लिए जो कि सोशल मीडिया से रिलेटेड है, उन लोगों के लिए जिन लोगों का ब्रेकअप हो गया और वो अभी तक अपनी पास्ट की एनर्जी से नहीं निकले। तो बेटा जी यहाँ पे आपको बता दूं कि सबसे पहले तो आपको अपनी पास्ट की एनर्जी को क्लींस करना होगा, जो कि आप अगेन एंड अगेन जैसे ही न्यू मून आता है आप फिर पास्ट की एनर्जीज में चले, तो आपको फिर हील किया जाता है, फिर पास्ट की एनर्जीज में चले जाते हो। यानी कि हर एक मोमेंट पर आप अपने पास्ट के साथ अपने प्रेजेंट को या अपने फ्यूचर को कंपेयर करते हो। आपको ऐसा हरगिज़ नहीं करना। आप लोगों में से बहुत सारे लोग मुझे बहुत ज़्यादा एटीट्यूड में जाते हुए नज़र आते हैं कि अपनी गलती होते हुए भी आपको मालूम भी है कि आप इस वक्त गलती पर हो, आप गलत पॉइंट पर गुस्सा कर रहे हो, बावजूद उसके आप ये गलती करेंगे और बार बार करेंगे। और जो आपको इस चीज़ को रोकने की कोशिश करेगा, यस, आप उसको भी उल्टा डांट दोगे कि मैं सबसे बेहतर जानता हूँ, मुझे पता है कि मेरी लाइफ में मुझे क्या करना है। यहाँ पर आप मिस्टेक कर रहे हो। यहाँ पे आपको अपनी गलती को एक्सेप्ट करना होगा, आपको अपने आप को डिवाइन के स्पुर्द करना होगा, क्योंकि आपने अपनी ज़िंदगी में इतनी चोटें खा ली हैं, चाहे वो लव लाइफ में है, चाहे वो कैरियर लाइफ में है, चाहे वो बिजनेस लाइफ में है, या फिर आपकी हेल्थ के मामले में। यहाँ पे मुझे बहुत से लोग हेल्थ के मामले में बीमार होते हुए नज़र आते हैं, बहुत शदीद किस्म की बीमारी में जाते हुए नज़र आते हैं। तो आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है, कुछ लोग तो मुझे यहाँ पर अल्लाह ना करे डेथ की एनर्जी में जाते हुए, सुसाइड की तरफ जाते हुए नज़र आते हैं। खुदा का वास्ता ऐसी कोई हरकत ना कर बैठना। मुझे आप लोग आपके सामने किसी ऐसे बंदे का कोई सच रिवील होने जा रहा है जो कि आपका छिपा हुआ दुश्मन था, और जैसे ही ये चीज़ आपके सामने अवेकन होगी, आप अपना जो है ना टेम्परामेंट्स वो आप खो दोगे। आप अपने आप पर काबू नहीं रख पाओगे। आपको
آپ اس چیز کو ایکسیپٹ ہی نہیں کر پاؤ گے کہ اس بندے پر بھی کیا مجھے اس بندے سے بھی کیا یہ امید کی جا سکتی تھی کہ جس کو میں نے اپنی زندگی کا چھوٹے سے چھوٹا بڑے سے بڑا ہر غم میں ہر خوشی میں جس کا میں ساتھ بن کے کھڑا رہا وہ میری ہی جڑیں کاٹ رہا تھا. یس ایسے ہی ہے کیونکہ جس کو آپ اپنا دوست سمجھو بیسیکلی میں وہی آپ کا اوریجنل دشمن ہے اور آپ کا شک اس کے اوپر جا ہی نہیں رہا. اور ایسا بندہ جس کو آپ اپنے گھر کی ہر ایک بات بتا رہے ہو اپنے دل کی ہر ایک بات بتا رہے ہو وہ ہر نیو مون پر اور ہر اماوس کی رات پر آپ کے اوپر اچھا خاصا میجک کی سفلی لم کروا رہا ہے. آپ لوگوں میں سے کچھ لوگوں کا پرانا ماضی کا پاسٹ کا سرکل لو سرکل ختم ہو کر کوئی نئی طرف سے آفر آتی ہوئی نظر آتی ہے. کچھ لوگوں کے لیے ابراڈ سے رشتے آتے ہوئے نظر آتے ہیں. کچھ لوگوں کے ابراڈ میں جو پرسن تھے وہ لوٹ کر آتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور کچھ لوگوں کے لیے اگر تو یہ آپ کے کرش تھے تو یس یہ سوشل میڈیا سے ملا ہوا رشتہ ملتا ہے. بہت ہی ان میچور قسم کی میچورٹی کا یہ بندہ ثبوت دے گا. آن آف کا آپ کا کنیکشن مجھے بہت زیادہ نظر آتا ہے. آتے ہیں بات کرتے ہیں چلے جاتے ہیں آتے ہیں بات کرتے ہیں چلے جاتے ہیں. اس دفعہ جب وہ آئیں گے اب بھی وہ تقریباً آدھے سے زیادہ لوگوں کے لیے آفر آ رہی ہے. لیکن یہاں پہ کچھ لوگوں کے لیے کچھ لکی سمون ہے جن کے لیے شادی کی آفر آئے گی بھی اور باقاعدہ آپ لوگوں کی شادی کی کوئی سرمنی بھی ہو جائے گی. لیکن یہاں پر زیادہ تر لوگوں کے طرف سے جب یہ رشتہ آئے گا تو آپ لوگ اپنا ایٹیٹیوڈ کے چکروں میں اپنے غصے کے چکروں میں اس رشتے سے ہاتھ دھوتے ہوئے نظر آتے. باٹم آف دی ڈیک کی انرجیز میں مینیفیسٹیشن یہاں پر آ گیا ہے. میرج کی انرجی نکل کر آ گئی اور میرج کی انرجی کہیں نہ کہیں یہ بتاتی ہے کہ بیٹا جی آپ میں سے کچھ لوگوں کو جن لوگوں کو اپنے آپ پر یا اپنے پرسن پر مان ہوگا یہ فیملی والوں کی طرف سے دکھایا گیا رشتہ ہوگا. آپ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرو گے لیکن اگر کر لیتے ہو تو یس یہ شادی کے بعد آپ کو پتا چلے گا کہ یہ آپ کے لیے کتنا بینیفٹ رہنے والا ہے. یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ لو لائف میں آپ کے لیے شارٹ ریڈنگ میں کیا نکل کے آتا ہے. ٹھیک ہے جناب پلیز جوائن پلیز یہاں پہ بتائیں کہ جن کی نظر کے سامنے سے یہ ریڈنگ ابھی کی ابھی گزری ہے آپ انہیں کیا بتانا چاہ رہے ہیں کہ لو لائف میں کیا آ رہا ہے. یہاں پہ تو آ گیا دی ڈیوائن فیمینن. یہ بندی جو کوئی بھی ہوگی یہ بندی آپ کی لائف کا لکی لک ہوگی. یہ بندی آپ کا لائف لک ہوگی اور آپ کی خوش قسمتی کا تارا ہوگی یا تارا ہوگا. تو آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے یہ جو آفر آ رہی ہے اس کو آپ نے اپنے غصے کے چکروں میں اپنی لک کو پونا مار دینا کہ بھئی ہم کیوں کریں یا کیا نہ کریں. تو یہ غلطی آپ لوگوں نے ہرگز نہیں کرنی. بیوٹی ود برین آ رہا ہے آپ کی لائف میں. یہاں پہ کمپیٹیبلٹی آ گئی. یہ پرسن جو بھی آپ کی فیملی والوں کی طرف سے ڈیوائن کی طرف سے جو بھی رشتہ آپ کو دکھایا جا رہا ہے یہ آپ کا انتہائی کمپیٹیبل ہوگا اور یہ آپ کے لیے ہی میڈ فار ایچ ادر کا رشتہ ہوگا. آپ لوگوں میں سے تقریباً یہاں پہ 60% لوگوں کے لیے تو یہ رشتہ مجھے بہت کمپیٹیبل لگتا ہے. اگر یہ آپ کو سوشل میڈیا سے ملے یا پھر آپ کو آپ کے فرینڈ آف سرکل سے ملے یہ دور دراز کا کوئی رشتہ دار بھی ہو سکتا ہے جو آؤٹ آف کنٹری یا آؤٹ آف سٹی سے آنے والا ہوگا. تو ایک دفعہ اپنے آپ کو اپنی ریڈنگ کروا کے چیک ضرور کروا لیجیے گا. ریڈنگ یہاں تک ریزونیٹ ہوئی ہے تو دیکھتے ہیں کہ اینجلز ہمیں کیا کہتے ہیں. پلیز ڈیوائن پلیز اینجل اگر یہ ریڈنگ شارٹ ویڈیو ہم نے بنائی تو ہم جاننا چاہتے ہیں ایسی سچویشن میں آپ میرے دیکھنے والے ویوز کو کیا بتانا چاہتے ہیں کہ انہیں کیا کرنا چاہیے. ریڈنگ کو کلیم کرنے کے لیے 999 کی انرجیز نیچے ضرور لکھیے گا. اپنے آپ کو ہیل کروانے کے لیے اپنی پرابلم اپنا نام اپنے پرسن کا نام اپنے آپ کو ہیل کروانے کے لیے اپنا نام اپنے پرسن کا نام اور اپنی پرابلم نیچے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا. تہجد کی نماز میں دعاؤں کے لیے آپ کی ہیلنگ کے لیے ود ان 41 ڈیز کے اندر آپ اچھی خاصی پازیٹیو انرجیز میں آ جائیں گے. پلیز جوائن پلیز ایسے سینیریو میں میرے دیکھنے والے ویوز کو کیا کرنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لسن یور انٹیوشن اپنی سکس سینس کو دیکھنا کہ آپ کی سکس سینس آپ کو کیا کہتی ہے. ٹھیک ہے جناب. اور یہاں پہ باٹم آف دی ڈیک کی انرجیز میں کیا آ رہا ہے پیسفل ریزولیشن یعنی کہ وہی بات ہوگی کہ جب یہ رشتہ آئے تو آپ نے اپنے تحمل کا مظاہرہ کرنا ہے اور آپ نے بالکل بھی یہاں پر بے وقوفانہ فیصلہ نہیں کرنا. بہت سوچ سمجھ کے فیصلہ لیجیے گا کہ یہ پرسن آپ کی لائف میں بہت کچھ لے کر آئیں گے. ٹھیک ہے جی. یہ تھی آج کی ایک شارٹ ریڈنگ. امید کرتی ہوں کہ یہ آنے والے فیو ڈیز کے اندر آپ کے ساتھ چلے گی. جب بھی آپ کی نظر کے سامنے سے گزرے گی ٹائم لیس ہے تو یہ اس وقت کے آنے والے فیو ڈیز میں یہ سچویشن آپ کے ساتھ ڈیفینیٹلی بنے گی. ٹھیک ہے جی. اپنے آپ کو ہیل کروانے کے لیے میں ملوں گی آپ سے نیکسٹ ریڈنگ میں یا رات 10 بجے میں لائیو آتی ہوں. ٹھیک ہے جی. بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا اپنے بالکل نہیں بھولنا. کیونکہ رات کو 10 بجے سے لے کر 1 بجے تک ندا اپی روزانہ ڈیلی آپ لوگوں کے لیے لائیو آتی ہے اور صبح پاکستان کے 6 بجے سے لے کر 7 ساڑھے 7 بجے تک بھی لائیو آ کے آپ لوگوں کو فری آف کاسٹ سوالوں کے جواب دیے جاتے ہیں. ٹل دین اللہ حافظ. مولا وارث. بائے.